अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 10 में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। हमारा पड़ाव इस वक्त लाहौर में है। कल मीनार पाकिस्तान पर जो एक जलसा था, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ 4 साल बाद वतन वापसी और उनका वालेहाना इस्तकबाल। कल जो उम्मीद की जा रही थी, तवक्का की जा रही थी, नून लीगी कैंप की तरफ से क्लेम किया जा रहा था कि ग्रेटर इकबाल पार्क जो है वो भर जाएगा, और यकीनन ऐसा देखा गया। एक वार्म वेलकम जो है वो मियाँ साहब का कल देखा गया। अब जो पिछले चंद दिनों तक उनकी हलीफ सियासी जमातें थीं, जो एक इत्तेहाद था पाकिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस का, जिसमें नून लीग शामिल थी और गो के पीपल्स पार्टी उस पीडीएम में शामिल नहीं थी, लेकिन एक वसी तर इत्तेहाद जो था हुकूमत का उसमें शामिल थी। पीपल्स पार्टी के कैंप में एक बेचैनी ज़रूर पाई जा रही है, और कल के इस जलसे को यह भी कहा गया कि नाकाम तरीन शो था। यह भी कहा गया कि जनाब 2018 और 2023 में कुछ तब्दीली नहीं, बल्कि किरदार सिर्फ जो है मुख्तलिफ हुए हैं, बाकी रेप्लिका ये 2018 का। किस तरह से पीपल्स पार्टी इस पूरे मामले को देख रही है? इस वक्त लाहौर स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर आमिर हसन, जो कि डिप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं पंजाब के, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब आपका। सबसे पहले तो ये बताइए कि क्यों पीपल्स पार्टी के कैंप में इस वक्त एक डिस्कम्फर्ट महसूस किया जा रहा है? क्यों ये कहा जा रहा है कि कल का जलसा नाकाम था, और क्यों ये कहा जा रहा है कि 2018 की एक रेप्लिका हो रहा है? इस वक्त किरदार सिर्फ चेंज हो गए, अदरवाइज नथिंग हैज बीन चेंज। जी देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बड़ा अच्छा लगता है इमरान भाई के जलसे हों, मैदान सजे, पॉलिटिक्स हो, समाज के अंदर हम सोसाइटी को पोलिटिसाइज करें, हमें कोई बुरा नहीं लगता। लेकिन जो सवाल आपने उठाया हमारे तासुर के साथ, अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये भी कोई मसला नहीं है। हम हमेशा से 50 साल हो गए हैं लाडलों का मुकाबला कर रहे हैं। कभी एक लाडला होता है, कभी दूसरा लाडला होता है। हम सिर्फ जिक्र इसका करते हैं कि वो जो लाडले जब बुरे वक्त में होते हैं फिर हमारे साथ खड़े होते हैं और फिर आके हमें बताते हैं अब हम नज़रियाती हो गए हैं, अब हम ये नहीं करेंगे, वो नहीं करेंगे। तो मेरे ख्याल से ये सवालात हमने उठाए हैं। हमने जलसे के ऊपर कोई हमारी राय का इजहार इस तरह नहीं है कामयाब है या नाकाम है, वो तो पाकिस्तान के आने वाले सियासी हालात बताएंगे, दिन बताएंगे। लेकिन एक बात जो मैं कहना चाहूँगा एज ए पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, कि कल के मियाँ साहब के आने ने जो मियाँ साहब एक पैगाम देना चाहते थे या PMLN देना चाहती थी कि अब इस्टेब्लिशमेंट का हाथ उनके ऊपर है, शायद वो पैगाम वो पहुँचाना चाह रहे थे और कहीं किसी हद तक पहुँच भी गया है। क्योंकि कल मियाँ साहब ने कोई ऐसी ज़ुबान इस्तेमाल नहीं की, कोई ऐसी बात नहीं की, कोई सख्त बात नहीं की। मियाँ साहब ने ज़्यादा अपने दुखड़ों की बात की है, अपने ज़ाती दुखों का हवाला दिया है। तो आप ये कह रहे हैं कि मतलब वो जो पिछले दिनों एक मज़ाहिमती बयानिए की बात हो रही थी, एक जारहाना बयानिए की बात हो रही थी, वो डाइल्यूट हो चुका है, वो आप मुफाहिमाना बयानिया बन चुका है उनका। देखिए, कल के प्रोटोकॉल ने, देखिए आप मेरे से ज़्यादा जानते हैं, हम भी यहीं पे हैं। एक तासुर से जो ओवरऑल एक तासुर आता है, उसी से सारे लोग उसी को ऑब्ज़र्व करते हैं और उसी पे फैसला करते हैं। मियाँ साहब को जिस तरह एक स्टेट की तरफ से प्रोटोकॉल दिया गया है, जिस तरह सारे मामलात हुए हैं, अभी उन्होंने पेश होना है, अदालतों में पेश होना है अपने केसेस के हवाले से। अभी वो आप क्या कहेंगे, मुजरिम कहेंगे, मुलजिम कहेंगे, क्या कहेंगे? हैं तो अभी वो कॉन्विक्ट हैं, ये तो भी तो हैं तो वो मुजरिम। और ये भी एक ज़बरदस्त बात है कि पहली दफ़ा किसी मुजरिम को इतना प्रोटोकॉल है कि हाई कोर्ट का अमला एयरपोर्ट पे गया है सारे मामलात को करने के लिए। फिर IG साहब सल्यूट कर रहे हैं हेलीकॉप्टर से लेते हुए। अब ये मुझे समझ नहीं आ रही कि क्या ये पाकिस्तान का कानून बदल गया है? इतनी इज्जत अफजाई हर पाकिस्तान से बाहर भी उनको जो है वो प्रोटोकॉल मिला है? नहीं, बाहर वाले प्रोटोकॉल की तो हम बात नहीं करेंगे, मैं तो पाकिस्तान वाले की करूंगा। वो देना दूसरी गवर्नमेंट्स का या इनके ज़ाती दोस्तों का काम है। तो मैं समझता हूँ एक तासुर जो PMLN देने में कामयाब हुई है कि अब PTI नहीं, अब हम लाडले हैं, ये तासुर पहुंचाया है उन्होंने पंजाब के अंदर। शायद वो समझते हैं कि पंजाब में एक जो वोटर है वो हमेशा प्रो एस्टेब्लिशमेंट चलता है, तो शायद उसको ये तासुर है। अब ये जिम्मेदारी हमारी। लेकिन साइड लाइन में जो आप बात कर रहे थे ना, लाडले वाली साइड लाइन में, उन्होंने ये भी कहा ना कि देखा जाए कि कौन है जो नवाज शरीफ को हमेशा आवाम से दूर करता है। तो ढके छुपे लफ्ज़ों में उन्होंने बातें कही हैं कुछ? नहीं, ढके छुपे लफ्ज़ों में वो जो उन्होंने बातें गई हैं जाने वालों के बारे में गई हैं। चलिए हम इस चीज़ को वेलकम करते हैं। अगर मियाँ साहब ये चाहते हैं कि ये देखा जाए कि सिविल सुप्रीमेसी को चैलेंज कौन करता है, ये मियाँ साहब को पता है। मियाँ साहब को सवाल उठाने की ज़रूरत नहीं है।
ہم لوگ اسی لیے چارٹر آف ڈیموکریسی میں گئے تھے, ہمیں پتہ ہے یہ کون کرتا ہے. لیکن یہ میاں صاحب کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ جب آپ کے پاس طاقت ہو تو پھر آپ ان کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں, پھر آپ قانون سازیاں کیسی کرتے ہیں, پھر آپ انہیں ایکسٹینشن کیسے دیتے ہیں. ایک بات عمران صاحب بہت ضروری ہے, میں سمجھتا ہوں میاں صاحب نے تو اپنا تاثر قائم کیا, پی ایم ایل این نے کیا. اب ہماری اسٹیبلشمنٹ کا اور جنرل عاصم منیر صاحب کی خدمت میں عرض ہے کہ اب انہیں بھی یہ کرنا ہے کہ کیا واقعی آج کی اسٹیبلشمنٹ کسی پولیٹیکل پارٹی کو گود میں لینا چاہ رہی ہے, جو کہ میرا تاثر نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پرانے تجربات اتنے اچھے نہیں ہیں, اور ہمیں جو توقعات ہیں, کیونکہ یہ پہلی دفعہ آرمی چیف آئے ہیں جو میرٹ کے اوپر آئے ہیں, یہ لسٹ میں فرسٹ نمبر پہ تھے, اس لیے کوئی حکومت یہ نہیں کہہ سکتی میں نے 7ویں نمبر سے لایا ہوں, میں چوتھے, کسی کا احسان نہیں ہے. یہ میرٹ پہ آئے ہیں, تو میرٹ پہ آنے والے سپاہ سالار اور آرمی چیف سے تمام پولیٹیکل پارٹیز اور پاکستان کی وہ پولیٹیکل پارٹی جس نے مسلح افواج کے احترام کے لیے اور اس کی مضبوطی کے لیے پاکستان کو ایٹمی پروگرام دیا ہے, میزائل ٹیکنالوجی دی ہے, ہمیشہ شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں, 93,000 قیدی انڈیا سے لے کے آئے ہیں, اور ہر طرح کے برے حالات کے باوجود ہم نے مسلح افواج کا احترام کیا ہے, ہم نے کبھی حملہ نہیں کیا. عامر حسن صاحب یہ فرمائیے گا کہ کل کہ پورے ان کے خطاب میں, جلسے میں اگر کوئی چیز مسنگ تھی تو وہ ظاہر ہے کہ الیکشن کے حوالے سے یہ سوچا جا رہا تھا, قیاس کیا جا رہا تھا کہ الیکشن, چونکہ اب وہ آ گئے ہیں اور ان کے آنے کے بعد جو الیکشن کے حوالے سے انتخابی سرگرمیاں تیز ہوں گی, لیکن الیکشن کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی کل انہوں نے. اگر میاں صاحب کے اختیار میں ہوتا تو وہ الیکشن کی ڈیٹ کل دے دیتے. اب میرے خیال سے ایک خواہش تو ہوتی ہے نا, جب آپ اچھا مناسب وقت سمجھا ہے آنے کے لیے تو یقیناً دل تو ان کا یہی چاہ رہا ہے کہ سارے فیصلے وہ کریں, لیکن میرے خیال سے اب یہ آ جائیں گے فیصلے. ابھی میاں صاحب 24 کو جب پیش ہوں گے, اس کے بعد پھر پی ایم ایل این ابھی دیکھنا چاہ رہی ہے کہ کورٹ سے مزید ریلیف انہیں کیسے ملتا ہے. میں پیپلز پارٹی کے نمائندے کے طور پہ عمران بھائی سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب کو جہاں وہ لے کے گئے تھے مشینز, اور میاں صاحب کے سارے کام ہو رہے تھے, ایک مشین ایسی لے جاتے جلدی جلدی میاں صاحب کے سارے داغ دھو دیتے, اور ایک ان کے جتنے بھی ان پہ کنوکشن کا داغ ہے ان پہ جو وہ سارے دھل جاتے اور جلدی جلدی پاکستان کے اندر الیکشن اناؤنس ہو جاتے. اور یہ جلدی تو آپ لوگوں کو ہے سر, جلدی تو آپ لوگوں کو ہے, سب کو ہونی چاہیے. جلدی ہمیں نہیں ہے, جلدی کانسٹیٹیوشن کو ہے. اگر کانسٹیٹیوشن سے ہم ایک دفعہ عمران بھائی ہٹ چکے ہیں تو 14 میں ہٹ چکے ہیں سر, اور آپ کی سربراہی میں ہٹے تھے. نہیں, وہ جو پیپلز پارٹی تھی اس میں ہٹانے والوں میں بتاتا ہوں جی, وہ بھی اگر بدنیتی نہ ہوتی, اگر سپریم کورٹ جو کہ اطہر من اللہ صاحب نے کہا اور دوسرے ججز نے کہا, منصور علی شاہ صاحب نے, کہ اگر ایک دفعہ یہ دیکھ لیا جاتا کہ وہ جو اسمبلیز ڈیزالو کی گئی تھی وہ بونافائیڈی یا میلافائیڈی انٹینشن کو کر کے ایک دفعہ فیصلہ کر دیا جاتا تو پھر آئین کے تحت ہو بھی جاتا. ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ آئین کے حساب سے ہوں, جو آئین کہتا ہے جو 90 دن کی لمٹ ہے, لیکن عامر صاحب آپ نہیں سمجھتے کہ موسم اس وقت جب میں لاہور میں بیٹھا ہوں, اور آپ اندازہ کریں کہ جب جنوری آئے گا تو یہاں کا کیا حال ہوگا, بلوچستان میں کیا ٹھنڈ ہوگی, ناردرن ایریا میں تو پورا وہاں پہ تو مائنس ٹیمپریچر چل رہا ہوگا. الیکشن کی ایکسرسائز ہی ہوتی ہے کہ لوگوں کو گلی محلے سے گھروں سے نکال کر اور بیلٹ باکس تک لے کر آئے. کیسے آپ موبلائز کریں گے, پوری انتظامی مشینری کیسے موبلائز کی جائے گی؟ دیکھیے آپ نے خود ہمارا کیس بھی رکھ دیا, کانسٹیٹیوشن کا بھی رکھ دیا, پیپلز پارٹی کا بھی رکھ دیا. کیس ہمارا یہی ہے کہ الیکشن تو نومبر میں ہونے چاہیے نا. جب نومبر میں ہونے چاہیے تو جنوری تو ایشو ہی نہیں ہے, موسم تو ایشو نہیں ہے. بہترین موسم ہمیں مل رہا تھا, جو کانسٹیٹیوشن کہتا ہے وہ 10 نومبر سے پہلے الیکشن ہونے ہیں. میں سمجھتا ہوں جو سپریم کورٹ کے پاس اب یہ معاملہ آ رہا ہے اور چیف جسٹس کی سربراہی میں, کیونکہ پہلا ہی کیس ہے, پیپلز پارٹی تو ایسے ایشوز لے کے سپریم کورٹ میں نہیں جاتی ہے. ہماری توقع الیکشن کمیشن کے اوپر ہے, لیکن اگر ان کا اگر گنگ ہونا, خاموش ہونا, یا وہ کسی اشارے کے انتظار میں کیوں خاموش ہے؟ آپ کی کیا ریڈنگ ہے؟ الیکشن کمیشن جنوری کا 3rd ویک کہہ دیا, چیف الیکشن کمیشنر نے وہاں سے آ گیا, لیکن ابھی تک کوئی حتمی تاریخ نہیں آئی ہے. آج تک کبھی ہوا ہے کہ ہفتے دیے جاتے ہیں؟ تاریخ دی جاتی ہے, ہفتے تو نہیں بتائے جاتے. تیسرا ہفتہ ہوگا, یہ ہفتے تو کسی اور چیز میں ہوتے ہیں. لوگ کہہ رہے ہیں کہ مطلب ایئر بھی نہیں بتایا. ہاں چلیں, ایئر تو میرے خیال سے یہی ہم دیکھ رہے ہیں ان کے اوپر, اور سپریم کورٹ کی طرف بھی دیکھ رہے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب کا بھی کل کا چلے شو ہو گیا, جیسا ہوا جو انہیں فائدہ نقصان ہے وہ علیحدہ بات ہے. اب ہم میاں صاحب کو آبزرو کریں گے کہ اب میاں صاحب نے بھی بتانا ہے کہ کیا وہ واقعی ڈیل کے زیر اثر ساری پالیٹکس کریں گے, یا پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کے اندر اپنے اس شائبے کو مٹانے کی کوشش کریں گے, آگے بڑھیں گے, الیکشنز کے لیے پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بیٹھیں گے. ہم ان کے اتحادی رہے ہیں گورنمنٹ میں, ہم نے انہیں اس حد تک سپورٹ کیا ہے عمران صاحب کہ اگر کوئی قانون پی ایم ایل این بنانا چاہتی تھی جس میں میاں صاحب کو سہولت ملے,
ہم نے کوئی مسئلہ پیدا نہیں کیا ٹھیک میاں صاحب کو, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں ہم کسی کو یعنی پالیٹکس سے آؤٹ کرنے کے حق میں نہیں ہیں. آگے آنے والے دن جو ہے بڑے معنی خیز ہوں گے, اور سب کو پہلے انتظار ہے جناب 24 اکتوبر کا کہ میاں صاحب کی جو پیشیاں ہیں وہ کس طرح سے آگے بڑھتی ہیں, ان کے کیسز کس طریقے سے آگے بڑھتے ہیں, اور جو نون لیگ میں بھی اور بالخصوص پیپلز پارٹی میں بھی اس وقت یہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ ان کے کیسز کس طریقے سے آگے بڑھائے جاتے ہیں. بہت بہت شکریہ عامر حسن صاحب, بیرسٹر عامر حسن ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک چھوٹے سے بریک کی کال ہے, بریک کے بعد نون لیگ کے کیمپ میں ذرا جا کے اندازہ کریں گے, دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ وہاں پر کل کے جلسے کے بعد ان کا مورال کتنا بلند ہے, اور کھیل داس کوہستانی صاحب ہمیں جوائن کریں گے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملیں. ویلکم بیک. اب بات کریں گے ہم مسلم لیگ نون کے کیمپ کی. ظاہر ہے کہ کل ایک پاور شو تھا ان کا, کل ان کا دن تھا, اور اب آنے والے دنوں میں کس طرح سے اس پوری موو کو, اس پورے مومنٹم کو, اس ردھم کو کیری کیا جائے گا نون لیگ کی طرف سے. کھیل داس کوہستانی صاحب نون لیگ کے رہنما اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں لاہور اسٹوڈیو میں. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. یہ بتائیے کل کی واپسی, کل کا پاور شو, کتنی توانائی ملی ہے اس وقت نون لیگ کو؟ بڑی مہربانی عمران صاحب. دیکھیں, پہلی بات یہ ہے کہ ہم کہہ رہے تھے کہ نواز شریف صاحب صرف فرد نہیں آ رہا ہے, پاکستان کی خوشحالی اور ترقی آ رہی ہے. اور آپ نے دیکھا نواز شریف صاحب نے ایک جو اسپیچ کی, ظاہر ہے مسلم لیگ نون کے لیے, ان کے ورکروں کے لیے, سپورٹرز کے لیے, جو کروڑوں لوگ پاکستان میں ہیں ان کے لیے تو یہ خوشی کا دن تھا. مگر میں سمجھتا ہوں نواز شریف صاحب کی تقریر کے بعد جو پاکستان میں ایک عام آدمی میں مایوسی ہے, جو مسائل ہیں, ان کو بھی ایک جو امید تھی جاگی ہے. اور آپ نے دیکھا اس نے پاکستان کے عوام کے ایشوز پہ بات کی اور کہا کہ ہم کس طرح ان کو ڈیلیور کریں گے. کس طرح اس نے پہلے جو ڈیلیور کیا تھا وہ بتایا, اور جو اس کے ساتھ ہوا اس نے اس کا بھی ذکر کیا. مگر اس کا آخر میں فوکس جو تھا, جو دوسرا پہلو تھا, وہ یہ تھا کہ ہم تمام جماعتیں, تمام ادارے مل کے اس ملک کے جو مسائل مفاہمانہ سیاست کی بات کی جا رہی ہے. یہ مجھے بتائیے گا, جو پہلے کچھ دن پہلے, ہفتوں پہلے جو بات ہو رہی تھی, ایک جارحانہ نیریٹو لے کر آ رہے ہیں پاکستان میں, ایک جارحانہ جو وہ اداروں کے حوالے سے بھی تھا, شخصیات کے حوالے سے بھی تھا, لیکن کل بالکل چینج لگا. تو کیا اسٹریٹجی چینج ہوئی؟ اب بالکل مفاہمت کی بات ہو رہی ہے. دیکھیں, بات یہ کہ نواز شریف صاحب اس ملک کے 3 دفعہ کے وزیر اعظم رہے ہیں. وہ تجربے کار ایک سیاستدان ہیں. انہوں نے جب بھی وہ آئے, انہوں نے پاکستان کی ترقی اور خوشحالی میں اپنا حصہ ڈالا ہے. اگر نواز شریف صاحب کے دور 8-9 سال نکال دیں تو پاکستان میں ترقی کا کچھ نہیں بچتا. تو مزاحمت کی بات نہیں ہے. بات یہ کہ جو نواز شریف صاحب نے, آپ نے بال کاٹ دی, جو کل بات کی ہے کہ ہم تمام, میں سمجھتا ہوں ایک سماجی معاہدے کی بات کی ہے, ایک نئے نیریٹو کی بات ہے. سب مل کے اس ملک کے عوام کے مسائل حل کرے, اس ملک کو ایک دفعہ پھر ترقی کی طرف لے کے جائے. تو یہ آج عوام کیا چاہتی ہے؟ آج عوام کا مسئلہ بجلی کا بل ہے, جو نواز شریف صاحب 2016 اور نصراللہ صاحب کا بل لے کے آئے تھے. آج عوام کو مہنگائی کے مسائل ہیں, پاکستان جس طرح دنیا میں تناؤ ہوا ہے, تو یہ سارے ایشوز جو ہیں اور چیلنجز ہیں. اور جو خطے کے حوالے سے انہوں نے بات کی, میں آتا ہوں اس طرح. آپ مہنگائی کی بات کر رہے ہیں, پچھلے 16 مہینے کی جو پرفارمنس ہے اتحادی حکومت لیڈ بائی شہباز شریف, کس طریقے سے اس کو آپ ڈس ایسوسیٹ کر سکتے ہیں اپنے آپ سے, اس پرفارمنس کو؟ دیکھیں, نواز شریف صاحب نے خود کہا کہ آپ شہباز شریف صاحب پہ نہیں ڈال سکتے. یہ جو خرابی ہے یہ 2017 سے جب ان کے نون لیگ کی حکومت ختم کی گئی تب سے شروع کی گئی. اور شہباز شریف صاحب پارٹی کے صدر ہے. پارٹی اتنے لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کا نکلنا مسلم لیگیوں کے ساتھ ساتھ, آپ نے دیکھا پاکستان کے لاکھوں لوگوں جو سڑکوں پہ تھے, جو جلسہ گاہ نہ پہنچ سکے, کروڑوں لوگوں نے یہ جلسہ دیکھا. تو یہ اعتماد کا اظہار پاکستانی قوم نے کل مسلم لیگ نون ان کی قیادت پہ کیا ہے. ہمارے قائد نواز شریف صاحب ہے, جماعت کے صدر شہباز شریف صاحب ہیں. تو ہم سمجھتے ہیں, بلکہ پاکستان کی عوام کو جو امید کل نظر آئی ہے, تو یہ 16 مہینے اب بھول جائے آپ, جو بھی کام ہم نے کیا بھول جائیں گے. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگ بھول جائیں گے 16 مہینے کی پرفارمنس؟ 16 مہینے میں ہم تو ہمیشہ کہہ رہے تھے, ہم نے سیاست کو داؤ پہ لگا کے ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا. جتنا ہمیں ڈیلیور کرنا چاہیے تھے, ذرا 16 مہینے میں 3.5 پونے 4 سال کا معاملات ہم سیدھا نہیں کر سکتے تھے. مگر نواز شریف صاحب کے کل کہنے سے میں سمجھتا ہوں کہ جو اس کا استقبال ہوا ہے, جو پاکستانی عوام نے, قوم نے جو اعتماد کیا, اظہار کیا ہے, وہ آج بھی اس ملک کے نواز شریف صاحب کو ہی اپنے مسائل کا نجات ہندہ سمجھتے کہ وہی حل کر سکتا ہے.
تو یہ اعتماد کی ایک اب نئی سر فضا ذرا قائم یہ ہوئی۔ بتائیے گا کہ نون لیگ کی کل ظاہر کے دن تھا، لیکن پیپلز پارٹی کا کیمپ جو ہے وہ اس کو مختلف طریقے سے لے رہا ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ 2018 اور 2023 میں کچھ تبدیل نہیں ہوا، صرف کردار چینج ہوئے ہیں. ایک لاڈلے کی جگہ دوسرا لاڈلا یہ کہا جا رہا ہے. تیسری چیز یہ کہ اس کو بھی آپ ذرا بتائیے گا کہ کیسے ایک کنوکٹڈ شخص جسے ابھی کل عدالتوں میں پیش ہونا ہے اس کو پروٹوکول جو ہے وہ سرکاری طور پر جس طرح کا پروٹوکول دیا گیا، آپ کس طرح سے اس کو دیکھیں گے؟ عمران صاحب، پہلی بات، نواز شریف صاحب نے تمام قانونی تقاضے پورے کیے ہیں، وہ عدالتی فیصلے سے گئے ہیں، اور عدالت پاکستان کی جو ہے انہوں نے ان کو اجازت دی. وہی عدالتیں تو بلاتی بھی نہیں تھی ٹھیک ہے نا، انہوں نے واپس بھی تو بلایا تھا نا، واپس نہیں آئے. میں کہہ رہا ہوں ہم نے قانون کا تقاضا پورا کیا ہے، مگر آپ مجھے یہ بھی بتائیں کہ نواز شریف صاحب کو جس انداز سے نکالا گیا، جو رویہ ان کے ساتھ کیا گیا، مگر اس نے ساری کل اپنی تقریر میں پہلے بھی وہ کہہ چکے میں نے اپنا فیصلہ اللہ پہ چھوڑ دیا ہے. لیکن کوہستانی صاحب، وہ 15 دن پہلے جو بات ہو رہی تھی وہ اداروں کے حوالے سے ہو رہی تھی اور شخصیات کے حوالے سے ہو رہی تھی، وہ تو پھر بعد میں دوسرے دن اس کے ریئیکشن پہ اسحاق ڈار نے کہا کہ اللہ کے اوپر انہوں نے چھوڑ دیا. سارا اللہ کے اوپر چھوڑنے والی چیزیں تو پھر ویسے ہی چھوڑ دی جاتی ہیں. دیکھیں، بالکل نواز شریف صاحب نے اللہ پہ چھوڑا تھا، اللہ پہ چھوڑا ہے. مشرف نے جو کچھ اس کے ساتھ کیا، آج مشرف نہیں ہے، نواز شریف صاحب ہے. کل جن لوگوں نے، جن کرداروں نے ان کے ساتھ کیا وہ نہیں ہے، آج نواز شریف ہے. نواز شریف تھا، نواز شریف ہے، نواز شریف رہے گا. یہ جو لاکھوں لوگ کل آئے ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ بڑا انتقام ہے ان لوگوں سے جو اس طرح کے فیصلے کرتے ہیں، اس طرح کی جو زیادتی ظلم کرتے ہیں. وہ کل تاریخ ان کو ہمیشہ بھول جائے گی. تاریخ میں لکھا ضرور جائے گا مگر کوئی ان کو یاد نہیں کرے گا اچھے الفاظوں میں. تو اس سے بڑا انتقام کوئی ہو نہیں سکتا. اب نواز شریف صاحب، محترمہ کہہ رہی جمہوریت سب سے بڑا انتقام ہے. بالکل جمہوریت بڑا انتقام ہے، مگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کیا ہم پاکستان کو آج یہیں پہ روک دیں؟ نواز شریف صاحب نے جو کل جو بڑا پیغام دیا ہے، میں سمجھتا ہوں وہ پاکستان کے عوام کے لیے تھا، عوام کے مسائل کے حل کے لیے تھا، ملک کی ترقی خوشحالی کے لیے. اسی وقت ہوگا نا کہ جب منتخب ہوں گے، الیکشن ہوں گے، حکومت بنے گی، چاہے وہ نون لیگ کی بنتی ہے یا جس کسی کی بھی بنتی ہے. الیکشن کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی. بڑا انتظار تھا لوگوں کو کہ الیکشن کے حوالے سے کوئی بات وہ کریں گے. دیکھیں، مخالفین کہتے تھے کہ نون لیگ جو ہے نا لوگ جا نہیں سکے گے. ہم لوگوں میں گئے، لوگوں نے ہمیں ریسپانس دیا، لوگوں نے ہمیں کہا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. یہ عوام کو فیصلہ کرنا ہے کہ نواز شریف صاحب وزیر اعظم بنے. نواز شریف صاحب کا فیصلہ کل پاکستان کے عوام نے کر دیا ہے. نہیں، لیکن اس کے لیے بھی الیکشن ضروری ہے نا، کہ الیکشن ہوں، کب ہوں. جو جنوری کے 3rd ویک کی بات کی جا رہی ہے، پیپلز پارٹی جس طریقے سے کہہ رہی ہے کہ پہلے ہوں، 90 ڈیز کے اندر ہوں، یہ چیزیں کہاں ڈسکس ہوئیں؟ عمران صاحب کل دبئی میں جو انہوں نے میڈیا سے بات چیت کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں. نون لیگ نے کبھی یہ نہیں کہا کہ الیکشن نہ کرائے جائیں، یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے. آپ آگے دیکھنا، نواز شریف صاحب اس ملک کے سینئر ترین اور اس خطے کے بڑے لیڈر ہیں، اور پاکستان کی جماعتوں کے جو انہوں نے دعوت دی ہے، تمام جماعتیں ان میں سب شامل ہو گئے، تمام ادارے. تو یہ سیاسی ملاقاتیں بھی ہوگی انشاءاللہ. سب آپ کو سیاستدان اس ملک کی ترقی اور خوشحالی کے ساتھ کے لیے، الیکشن کے لیے سب نظر آئیں گے. تو میں سمجھتا ہوں جو نواز شریف صاحب نے اس خطے کے حوالے سے جو بات کی ہے، ہمسایہ ملک کے حوالے سے جو بات کی ہے، یہ سارے سفارتی تعلقات کے حوالے سے، بالکل. تو یہ ایک جو ہم کہتے ہیں کہ اس خطے کا سینئر لیڈر ہے، انہوں نے کل جو تقریر کی ہے وہ ثابت کیا ہے کہ وہ چاہتا ہے اس خطے سمیت اس ملک کے مسائل بھی اس خطے سے بھی جڑے ہوئے ہیں، سفارتی معاملات سے بھی جڑے ہوئے ہیں. تو ان سارے ایشوز کو تمام جماعتیں مل کے آگے بڑھیں. عوام کا مسئلہ ظاہر ہے کہ روٹی سستی ہو، عوام کا مسئلہ اس وقت جو ہے ان کو نوکریاں ملیں، صحت کے حوالے سے یہ ساری چیزیں جو اس وقت کیئر ٹیکر گورنمنٹ کر رہی ہے، جو اس وقت جس طریقے سے ایک کریک ڈاؤن ہے. ڈالر آپ کے سامنے ایک گورننس کے حوالے سے کام کیا گیا، چینی کے حوالے سے مافیاز جو ان سے ٹکر لی گئی. یہ ساری چیزیں آپ منتخب حکومتیں کیوں نہیں کرتی؟ یہ 16 ماہ کی جو اتحادی حکومت تھی لیڈ بائی شہباز شریف، اس نے کیوں نہیں کیا؟ یہ 2013 سے 17 تک آپ کو ڈالر کنٹرول نظر آیا، ڈالر نہیں بڑھا، چینی سستی تھی، تیل سستا تھا، ہر چیز ملک ترقی کی طرف ٹیک آف تھا.
वही बातें कल नवाज शरीफ साहब ने की है। सर 2000 में तो और भी सस्ता था, मतलब अगर हर चीज को आप 5 साल पीछे कर लें तो ऑटोमेटिकली सस्ता हो जाएगा। नहीं, मैं यही कह रहा हूँ, देखो 16 महीने की जो आप कहते हैं ना, हमने तो कभी इनकार नहीं किया कि हाँ हमारी हुकूमत थी, इत्तेहादी हुकूमत थी, हमने मुल्क को डिफ़ॉल्ट होने से बचाया। ये जो आज की पॉलिसियाँ, ये भी नवाज शरीफ साहब के पॉलिसियों का तसलसल है। हम चाहते थे 16 महीने में, मगर ज़ाहिर है उस हुकूमत में हमारे हाथ पैर भी बंधे हुए थे, 9 जमातें थी। बहुत मुल्क जो है वो बिल्कुल दिवालिया होने के करीब था। जो एक भारी पत्थर जिसे कहा जाए वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो एक इत्तेहादी हुकूमत थी उसने चूमा, और उसका उन्होंने एक सियासी खमियाजा भी भुगतना पड़ा। ज़ाहिर है कि पॉलिटिकल कैपिटल जो है वो स्टेक के ऊपर लगा। बहुत बहुत शुक्रिया खिलदास कोहिस्तानी साहब, आज के हमारे प्रोग्राम में मौजूद थे। मुस्लिम लीग नून के कैंप के हवाले से बात हो रही थी, और दूसरों के कैंप में यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस तमाम तर सूरत हाल को किस तरह से देख रही है, इसका भी हमने जायजा लिया। और अब आगे बढ़ेंगे एक ब्रेक की तरफ, जिसके बाद मुल्क के मुआशी हालात आपके सामने शेयर करेंगे, डिस्कस करेंगे। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। बात करेंगे पाकिस्तान की मईशत की और मुआशी इस्तेहकाम के हवाले से। इस वक्त हम देख रहे हैं कि सिविल और अस्करी क़यादत कमर बस्ता है। पूरे मुल्क में हमने देखा कि जो माफियाज के ख़िलाफ़ ऑपरेशन क्रैकडाउन जो है वो किया गया, जिसके नताइज भी हमारे सामने इस वक्त हैं। चाहे वो चीनी के जो माफिया उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो, गंदम के ख़िलाफ़ हो, या फिर डॉलर माफिया के ख़िलाफ़। बहरहाल ये सारी चीज़ें वो हैं जो कि एक गवर्नेंस के हवाले से जो हमारी मुंतखब हुकूमतें हैं, ये उनका काम है, जो इस वक्त इस पॉलिटिकल सेटअप को करना पड़ रहा है। तो ये भी कहा जाता है कि चीज़ें आगे आने वाली मुंतखब हुकूमत के लिए काफ़ी आसान हो जाएंगी। सूरत हाल किस तरीके से बेहतर हो सकती है, माहिर मालियाती अमूर बैरिस्टर खुर्रम अब्बास इस वक्त लाहौर स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया खुर्रम साहब आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये मैं जानना चाहूँगा कि इस वक्त हमें किस चीज़ की ज़रूरत है? पाकिस्तान की मुआशी इस्तेहकाम का अव्वलीन तकाज़ा आप क्या समझते हैं? क्या जमहूरियत के हवाले से या फिर ये गुड गवर्नेंस के हवाले से? ये तो पहले मुझे बताइएगा। कॉस्मोलॉजिकल साइंसेस में एक कॉन्सेप्ट है कि स्पेस सिर्फ स्पेस नहीं होती, टाइम के साथ इंटरट्वाइंड होती है। एक में अगर बेंडिंग आ जाए तो दूसरे में भी कर्वेचर आता है। इसी तरह पॉलिटिक्स और इकोनॉमी दोनों एक दूसरे के साथ ऐसे ही जुड़े हैं। अगर पॉलिटिक्स में कोई ख़राबी आए तो इकोनॉमी में ख़राबी आनी लाज़िम मलज़ूम है। दोनों प्रोपोर्शनेट टू ईच अदर होती हैं। बट खुर्रम साहब कि पाकिस्तान की इकोनॉमी का अगर भट्टा बिठा हुआ है, पाकिस्तान की इकोनॉमी बहुत ख़राब है, तो क्या ये समझूं कि हमारी जो सियासत है वो भी बिल्कुल तबाही के दहाने पे? इकोनॉमी की खराबी बैरोमीटर होती है इस बात को चेक करने के लिए कि पॉलिटिक्स ठीक है कि नहीं। अगर इकोनॉमी खराब चल रही है इसका मतलब ये होता है पॉलिटिक्स में कोई गड़बड़ है। देखिए हमारी जितनी भी पाकिस्तान की हिस्ट्री है उसमें आप ज़रा गौर करिए कि बार बार मार्शल लॉज आते हैं, और हमारा एक कॉन्स्टिट्यूशन है जिसके तहत एक जमहूरी और कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट बननी होती है। लेकिन प्रैक्टिकली हम देखते हैं कि एक इस्टेब्लिशमेंट है जो हुकूमतों को बनाती भी है, बिगाड़ती भी है, और ये सारा कुछ वो डार्कनेस के अंदर सीक्रेटली करती है। तो उसी डार्कनेस के अंदर सीक्रेटली पॉलिटिकल फोर्सेस भी जुड़ी पता नहीं क्या क्या कर रहे, इकोनॉमिक फोर्सेस भी उन पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ जुड़ के पता नहीं क्या क्या कर रही होती हैं। तो हमारी जितनी पॉलिटिक्स अंडर द डार्कनेस है उतनी ही इकोनॉमी प्रोपोर्शनेटली अंडर द डार्कनेस होगी। आप ये देख लें कि हमारे मुल्क में 75 ईयर्स में स्मगलिंग होती रही, इतनी रैम्पेंट हमारी सारी मार्केट्स में होलसेल रिटेल स्मगल्ड सामान छाया हुआ है। तो जब इस तरह की मार्केट बनती है, इस तरह का तरसीले माल होता है, तो वो एनकरेज करता है कैश और इनफॉर्मल इकोनॉमी को, जिसे हम डार्क और ग्रे इकोनॉमी कहते हैं। पॉइंट इज दिस कि अब अगर एक्शन लिया जा रहा है माफियाज के खिलाफ, तो ये एक तो बिल्कुल सही वक्त है, सही कदम है। लेकिन जब आप मिसाल के तौर पर होलसेल और रिटेल सेक्टर को टैक्स नेट के अंदर लाने की बात की जा रही है ना, फिक्स टैक्स रिजीम में, यही सियासी हुकूमतें जो हैं ये इनका पॉलिटिकल कैपिटल होते हैं, सियासी असासा होते हैं। तो सियासी तौर पर अहम मुआशी फैसलों के ऊपर आप कॉम्प्रोमाइज़ कर जाते हैं, जो भी हमारे फैसले हैं, तो ये फिर सियासी निज़ाम जो हमारा है वही हमारी इकॉनमी को तबाह कर रहा है। फिर इसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं है। मैंने अर्ज़ की है कि सियासी निज़ाम में बहुत बड़ी खराबी है। हमें करना ये होगा कि जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम ऑफ गवर्नेंस है, हमें उसी के तहत आना होगा। हमें कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट बनाना होगी और कॉन्स्टिट्यूशन के तहत वो गवर्नमेंट अपना टेन्योर पूरा करे, अपना मुआशी प्लान बनाए, और उसके बाद अगली गवर्नमेंट आए वो भी 5 साल अपने पूरे करे और एब्सोल्युटली कॉन्स्टिट्यूशनल हो।
किसी भी किस्म की इस कंटिन्यूटी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम के साथ टिंकरिंग ना की जाए दर पर्दा या सामने, तो हमारी इकोनॉमी यकीनन ठीक पॉलिसीज हैं सर, जो मुआशी पॉलिसीज हैं, क्योंकि इस वक्त जिस तरीके से SIFC की बात करें, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फाइनेंशियल काउंसिल जो है इनिशिएटिव जो है, इसके हवाले से अगर बात करें तो पाकिस्तान में जो इन्वेस्टमेंट प्लान को आगे लेकर चला जा रहा है, तो इन बेस्ट नेशनल इंटरेस्ट जो कोई भी हुकूमत आती है, चाहे वो पीपल्स पार्टी की हो, PTI की हो, नून लीग की हो या एक कोलिशन गवर्नमेंट हो, वो इकोनॉमिक पॉलिसीज का तसलसल इंतहाई ज़रूरी है। देखिए, जहाँ तक आप मुआशी प्लान की बात करते हैं तो 90s में हमारे मुल्क में मुआशी प्लान बहुत आला किस्म के मुआशी प्लान आए थे जो बहुत एफिकेशियस थे अगर ड्यूली इम्प्लीमेंट हो जाते थे। वो इंडिया ने उनमें से बहुत सारे फीचर्स को इम्प्लीमेंट किया, नताइज आपके सामने है। कोरिया ने किया, नताइज आपके सामने है। 5 ईयर इकोनॉमिक प्लान कोरिया लेकर आगे बढ़ा आपका प्लान। तो देखिए, प्लान मेकिंग में और प्लानिंग बनाने में और प्लान साजी, मंसूबा साजी में जो हमारे ब्रेन है दुनिया के बेस्ट हैं, उसमें कमी नहीं है। असल मसला ये है कि हमारे यहाँ दर पर्दा डार्कनेस के अंदर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग चल रही होती है, वो बहुत सारा निज़ाम खराब करती है, जिसकी वजह से आप दुनिया का बेस्ट प्लान भी ले आए, वो भी इसकी नज़र हो जाएगा, वो ड्यूली इंप्लीमेंट नहीं हो सकेगा और मुल्क तरक्की की राह पर गामज़न नहीं होगा। मायूसी की बात कर रहे हैं, हमें करना ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच होनी चाहिए, लेकिन आप जो बात कर रहे हैं, क्योंकि ये निज़ाम तो फिर नहीं बदलेगा कभी। बात सारी ये है कि क्या पाकिस्तान में जो आपका रिटेल सेक्टर है, इसको आप टैक्स नेट में लाने के लिए कितना काम कर सकते हैं आप? एग्रीकल्चर इनकम टैक्स जो है, पार्लियामेंट के अंदर बैठे हुई जो लॉबीज हैं वो नहीं लगने देते। इसके अलावा आपका जो रियल एस्टेट सेक्टर है वो टैक्स नेट से बाहर है। जो कुछ भी है वो मैं और आप जो सैलरीड क्लास है वो इस वक्त टैक्स पे कर रहा है। तो ये इतने बड़ी बड़ी चीज़ें सियासी जमातें कर पाएंगी? देखिए, सबसे पहले तो जहाँ तक मायूसी की बात है कि सबसे पहले आपको इस हकीकत को फेस करना पड़ेगा कि जो आपको बीमारियाँ लगी हैं उनके जरसूमे कहाँ से आपके अंदर आ रहे हैं और उनके रियल कॉजेज़ क्या हैं। आपको रियलिस्टिक होकर उनके रियल कॉजेज़ को समझना है, चाहे टेम्परेरीली आपको मायूसी क्यों ना हो। इससे फ़ायदा ये होगा, यही एक ऑप्टिमिस्टिक और रैशनल और प्रोग्रेसिव मेथड होता है अपनी बीमारी को दूर करने का। आपको कॉजेज़ पता नहीं तो आप कैसे उसकी रेमेडीज कर लेंगे? तो आपको मिसाल के तौर पर देखें, यहाँ बहुत सारी बात होती है डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकोनॉमी की। क्या हमारे मुल्क में स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन नेशनल लेवल की मौजूद नहीं है? क्या उसको हम क्यों एडिक्वेटली फंड नहीं करते और मॉडर्न टेक्निक्स और टेक्नोलॉजी फ्राहम नहीं करते? और वो अकेली काफ़ी है आपकी सारी इकोनॉमी के प्रैक्टिकल और अच्छे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के सर्वे करने के लिए, जो कि IMF और वर्ल्ड बैंक ने दिए हुए हैं। सिर्फ उन्हीं को फॉलो कर लें तो आप अपने नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन को ब्रुए कार ले आएं तो आपको पता चल जाएगा कहां कहां आपकी इकोनॉमी ग्रे है और डार्क है, और क्या क्या चीजें, क्या क्या प्रोडक्शंस आपके मुल्क में हो रही हैं लेकिन आपके डॉक्यूमेंट में नहीं है। दूसरी एक अज़्म होना चाहिए। और बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर खुर्रम अब्बास, जो कि पाकिस्तान की मईशत के हवाले से यकीनन मैं कहूँगा कि एक हकीकत पसंदाना तज्जिया कर रहे थे, चाहे वो हमें अच्छा लगे या बुरा लगे, सूनर और लेटर हमें इसको रियलाइज़ करना है और इसी के हिसाब से आगे बढ़ना है अपनी मुआशी पॉलिसीज़ के हवाले से। फिर चाहे वो कोई भी हुकूमत हो, लेकिन इन पॉलिसीज़ का तसलजुल जो है वो इंतहाई ज़रूरी है। तो आज के प्रोग्राम में लाहौर स्टूडियो से अब तक इतना ही। इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।